ایک ایسی مخلوق تیرا جو انہوں نے زہریلی جڑی بوٹیاں جمع کی ہیں وہ ساری انہوں نے اقتدار میں بٹھائی ہوئی ہیں جس میں ایک کے خلاف کچھ ہونے لگے تو وہ کہتا ہے میں کور کمانڈر ہاؤس کا گراؤ کروں گا, دوسرے کے خلاف ہونے لگے تو وہ کہتی ہیں کہ میرے پاس سب کی ویڈیو ہیں, تیسرے کے خلاف ہونے لگے تو وہ کہتے ہیں میرا تو کچھ ہے ہی نہیں میرے بیٹوں سے پوچھو, بیٹوں کے خلاف کچھ ہونے لگے تو وہ کہتے ہیں کہ میں پاکستان واپس نہیں جاؤں گا. تو یہ سارا جو انہوں نے ڈرامہ کیا ہے اس کا نتیجہ آج یہ نکلا ہے کہ کوئی سیلریڈ آدمی کسی سیلری پہ بھی بیٹھا ہوا ہو حلال کے پیسوں میں اس کا گزارا ناممکن ہو گیا, ناممکن ہو گیا, ناممکن ہو گیا. اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ سری لنکا سے اگلا ہوگا. سری لنکا اتنا سا ملک ہے پاکستان کے مقابلے, 22 کروڑ لوگوں نے روٹی کھانی ہے, 22 کروڑ لوگوں نے ٹریولنگ کرنی ہے, 22 کروڑ لوگوں نے بچیوں کی شادیاں کرنی ہے, اس میں سے جو میریجیبل ایج میں جتنے بھی خاندان چلے گئے ان کے بچے انہوں نے شادیاں کرنی ہے. کون ہے جو خریدے گا 2,09,000 روپے کی ایک تولے کی؟ کسی کے پاس پیسے نہیں ہیں جو مڈل کلاس لوگ ہیں, فکسڈ انکم گروپس والے ہیں. اس لیے میں آپ سب سے کہتا ہوں بول کے لب آزاد ہیں تیرے, بول کے جہاں اب تک تیری ہے, بول کے ستواں جس میں تیرا, بول زبان اب تک تیری ہے. عمران خان کی کوئی لڑائی نہیں ہے اکیلے کسی کے ساتھ, بابر اعوان کا کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے. یہ جو یہاں پہ جتنے دوست کھڑے ہوئے ہیں ان کا کوئی ذاتی مقصد نہیں ہے, ہم آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور آزادی آپ نے دیکھ لیا کہ 2.5 سال میں اکانومی کو صحیح راہ پہ ڈال کے, اسی اتنے ہی پیسے تھے ہمارے پاس اور اس سے بھی بری حالت یہ کہتے تھے کہ خزانے کی ہوئی ہوئی ہے, اس میں آپ نے دیکھا کہ ساری جگہ پہ لنگر خانے چلے, آپ نے دیکھا پناہ گاہیں چلیں, آپ نے دیکھا کووڈ کے دوران لوگوں کے گھروں میں پیسے گئے, آپ نے دیکھا کہ عمران خان نے اس اکانومی کو چلا کے دکھایا تھا. Ram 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 Ram